والی بس میرے تصور میں قصر شاہ عالی ہے یعنی سبز گنبد ہے اور سنہری جانی ہے بس میرے تصور اس لیے کہ آپ کی سنی ہوئی نعت پاک ہے لیکن مجھے بہت عزیز اور اسی کے لیے فرمائش بھی ہے کہ آپ کی تجلی سے ہر کوئی مجلہ ہے ہر کوئی مجلہ ہے آپ کی تجلی سے آپ کی تجلی سے کہ اے حلیم دائی تو کتنی خوش مقدر ہے کتنی خوش مقدر ہے اے حلیم دائی تو اے حلیم دائی تو کتنی خوش مقدر حضرت حافظ شبیر ہے یہاں کرم فرما ہے یہاں کرم فرما صدر جو ہمارے ہیں حضرت حافظ شبیر حضرت حافظ شخصیت بلانی ہے
میراث شخصیت بلانی ہے بس میرے تصور میں قصر شاہ آنی ہے یعنی سبز گنبد ہے